नरेंद्र भाई तैयार हो तुम? जनाब सलाम अलैकुम, कैसे हैं भाई साहब, खैरियत से हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, कैसे हैं? अल्लाह ताला का बहुत एहसान है, थैंक यू। बात करें। एक क्वेश्चन है वो जब आमीन आमीन उठी के ना हमारे जो आपके शिया मजहब में ये गलत है चीज, जब बिल्कुल शेख के बिल्कुल, पीछे ये हम बिदअत नमाज है, ये पढ़ रहे हैं बिदअत है। तामीन और हदीस में शेख है कि खुद भी नहीं बोलता आमीन, मतलब दिल में भी नहीं बोलनी, मतलब अंदर बिल्कुल ही नहीं बोलनी आमीन आपने। नहीं, नमाज में सूरह हमद के बाद आमीन से मना है। सूरह हम जब पढ़ेंगे और सूरह वलद्दालीन जब कहेंगे तो उसके बाद कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। लेकिन वैसे आमीन कहना, वैसे कोई दुआ कर रहा है तो आप आमीन कह देना, तो वो तो अच्छी बात है, वो मुस्तहब है। मैं भी दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आपको इज्जत दे, तो वो जायज़ है, बल्कि वो अच्छी बात है। आमीन का मतलब है अल्लाह कबूल फरमा। लेकिन सूरह फातिहा के बाद ये बिदअत है, ये खुलफा की बिदअत है। इस पे कोई आप प्रूफ दे सकते हो कि आमीन ऐसे करना बिदअत है? जी बिल्कुल दिखा देता हूँ। ठीक है, आपके अकॉर्डिंग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अहले बैत अलैहिस्सलाम ने, इन्होंने कभी नहीं इस चीज को फॉलो करा एज आमीन का, कभी नहीं कहा। अभी बताता हूँ भैया, देखो ये किताब है अल फुरू मिन अल काफी लिल कुलैनी रहमतुल्लाहि अलैह। अब जो है ना वो मुज्तहिदीन वाले से कहते हैं, लोगों को समझ आती नहीं आती है। मैं आपको दिखाता हूँ। अब अल्लाह, आप जो है ना, अब अभी आप इतने पुराने मुसलमान भी नहीं हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे भाई हैं, आप हमारे अजीज नूर चश्म हैं, हमारे आंख के तारे हैं, लेकिन आप अभी शिया बने हैं। लेकिन आपको ये समझ आएगी, तकलीद के बुतलान के लिए यही काफ़ी है कि आप देखें, मैं आपको सुनाता हूँ, आप सुनते हैं, आपको समझ आ जाए। वो कहते हैं समझ नहीं आती लोगों को, इतना बड़ा फ्रॉड करते हैं वो, दिन दाड़े लोगों को समझ नहीं आ सकती। किताब है अल उसूल मिन अल काफी, जिल्द नंबर 3, चाप दाल कुतुब अल इस्लामिया, सफ़ा नंबर 312, क़िराअतुल कुरान की बाब है। यहाँ पे मुलाहिज़ा फरमाइए, यहाँ पे आपको दिखा देते हैं हदीस नंबर 5 इस बाब में। इज़ा कुन्त खल्फ़ल इमाम अलैहि, हदीस कैसे है? हदीस है हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से। इज़ा कुन्त खल्फ़ इमाम फ़क़रा अल हम्द व फ़रग़ मिन क़िराअतिहा, अगर किसी इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं और उसने सूरह हमद पढ़ी, सूरह हमद जब उसका खत्म हो गया, फ़क़ुल अंत, तुम ये कह दो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तुम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कह दो, वला तक़ुल आमीन, और आमीन न कहो, वला तक़ुल आमीन, और आमीन न कहो। अच्छा, लाउडली कहना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, लाउडली कहना या फिर दिल में ही कहना? वो भी उससे मना नहीं है, अगर लाउडली कहते हैं तो कोई मना नहीं है, और दिल में भी कहते हैं, मतलब चुप कहना, जो होता है ना वो जबान में उससे कहना होता है, लाउड कहने से मना नहीं है। इसके अलावा और भी अहादीस है ये। अच्छा, ये उनकी डायरेक्ट कॉल है इमाम जाफर अलैहिस्सलाम? जी बिल्कुल डायरेक्ट फरमान है उनका, आमीन ना कहो, आमीन ना कहो। अच्छा जी, एक ना वो चेस जो खेलते हैं लोग, चेस हराम है हमारे उसमें? बिल्कुल शदीद हराम है, उसकी बहुत लानत है। इवन दो इसमें कोई मनी इन्वॉल्वमेंट ना हो, डजंट मैटर। रिवायत में यही है कि चेस ना खेला करो जी। अच्छा, ठीक है। और अच्छा, आप हमारे लिए जैसे मिट्टी पे सजदा जैसे करना सही समझते हैं ना शिया मजहब में, और मैट पे नहीं करना, है ना? तो ये मस्जिदों में क्या रीजन है, ये शिया मस्जिदों में फिर वो मैट रखते ही क्यों है? वो ऐसा क्यों नहीं करते कि भाई वो लाइक जरूरत ही नहीं है फिर मैट की, फिर उस पे या तो लकड़ी का ऐसा फ्रेम हो या फिर कोई नेचुरल ऐसे ऑब्जेक्ट बना लिए जाए अंदर, रेदर देन कि वो मैट रखे हो। वो ऐसा क्यों नहीं करते? मतलब क्योंकि मैट यानी आपका कारपेट जो होता है, कारपेट लगाते हैं जमीन पे। हाँ जी, कारपेट। अब जो है ना वो कारपेट लगाना, वो लोग उस पे बैठते भी है ना, शायद मुझे नहीं मालूम क्यों, उसमें कोई मना तो नहीं है, कारपेट लगाने से मना नहीं है। अगर वो मतलब मिट्टी की मस्जिद हो तो लोग मिट्टी पे क्यों कहे? देखें, सजदे के लिए सबसे ज्यादा जो अफजल मिट्टी है वो मिट्टी है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तुरबत, करबला की तुरबत। उसका सवाब बहुत ज्यादा है कि करबला की तुरबत पे आप सजदा करें। और इसलिए कि शिया जो है ना वो अपने नमाजों में अक्सर ये कोशिश करते हैं कि वो करबला की मिट्टी लाएं, और तकरीबन हर आदमी के पास होता है, और वो भी आप ले सकते हैं, उसकी हदिया भी बहुत कम होता है। वैसे मसाजिद में तो वो मिट्टी, तो करबला की जो मिट्टी है वो टिक्की है, वो तो है, तो इसलिए वो शिया जो है वो उस पे सजदा तो नहीं करते, मस्जिद की जो ज़मीन है उस पे सजदा नहीं करते। सजदा किस पे? करबला की मिट्टी पे। तो इसलिए वो हाँ प्रैक्टिकली के लिए अगर ज़मीन पे वो कालीन लगा दें या कारपेट लगा दें,
ہاں تو اس سے کوئی وہ منع نہیں ہے، وہ اس سے صرف سجدے کے لیے ہے کہ سجدے وقت کے وقت ہاں اس پہ وہ کرنی چاہیے. اگر وہ ووڈ کا بنا دے نا، جو پیور جو ووڈ ہوتا ہے اس کا فرش بنا دے تو وہ تو کافی مہنگا ہوتا ہے میرے خیال میں، جو پیور ووڈ ہے. اور جو لوگ وہ پلاسٹک وغیرہ کی ہوتی ہے اس پہ تو سجدہ نہیں ہوتا نا. اچھا، کیونکہ یہاں کینیڈا امریکہ میں چلو انڈیا پاکستان تو میں سمجھتا ہوں، یہاں پہ تو چلو آپ کو پتا ہوگا ووڈ ہی ہوتی ہے، ویسے ووڈ کے بھی ہوتے ہیں نا فلور اپنے سارے. وہ بہت سارے فیک ہوتا ہے، اصلی ووڈ نہیں ہوتا نا اس. جی جی ہاں اس میں اصلی ووڈ بھی نہیں ہوتا، بہت سارا وہ لائنن وغیرہ ہوتا ہے. فلورنگ والے جانتے ہیں کہ اس میں جو پلانکس آتے ہیں وہ پلانکس ہمیشہ وہ خالص ووڈ کے نہیں ہوتے، بس جو خالص ووڈ بھی ہوتا ہے نا تو اس پہ آگے اس پہ کور ہوتا ہے، اس پہ پلاسٹر ہوتا ہے، اور وہ پلاسٹر ووڈ کا نہیں ہوتا، اس پہ جو پلاسٹر لگی ہوئی تھی. ہاں ٹھیک ہے جناب. ایک نا اور چیز، میرے پاس نا زیادہ سنی مسجد ہے، تو میں نے کیا کرا کہ کیونکہ میرے کو پہلے سے کافی لوگ جانتے تھے مسجد میں نا، جتنے بھی یہاں پہ میرے پاس مسجد ہے، تو میں نے کیا کرا کہ ریدر دین اپنے پاس وہ رکھنے کے مٹی، وہ میرے ایک فرینڈ ہے عراق سے، انہوں نے میرے کو دی تو ہے، پر سنی مسجد میں کہا چلو ان کے سامنے کیا کرنا ہے نا، تھوڑا بچاؤ رکھتے ہیں اس چیز کا. تو میں نے کیا کرا، میں نے نا ریسرچ کری ہے کہ واٹ ایلس کین وی ڈو. تو اس پہ نا پیپر کا آیا کہ بھائی پیپر رکھ سکتے ہو آپ، پیپر پہ سجدہ کر سکتے ہو جیسے نا. بالکل. میں کیا کرتا ہوں کہ آگے فون چابی وغیرہ رکھ لیتا ہوں اور پیپر رکھ دیتا ہوں تاکہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے نا. تو ان کو یہی لگتا ہے کہ جیسے اس کے اپنی کوئی سامان ہے اس نے بس رکھا ہوا ہے. تو میں کرتا ہوں کہ بس وہ سجدہ کر لیتا ہوں اس پیپر پہ. اس کو آن لائن آ گئے نا تو ان کو اب تو پتہ چل جائے گا، ان کو تو دیکھو ابھی تو آپ کو دیکھ لیں گے نا آپ یوٹیوب پہ آپ کے کلپ چل رہے ہیں، وہ عربی ہیں الحمدللہ، وہ عربی ہیں، آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گا ان کو، آہستہ آہستہ. کوئی بات نہیں، چلو یہ صحیح ہوگا. اچھا ایک نا اور کوشچن ہے، میرا بھی کوشچن اس لیے ہے کیونکہ میں خود سٹک ہو گیا تھا اس بات پہ نا، اپنے فرینڈ کے ساتھ بات کرتے ہوئے. اس کو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتا رہا تھا، قرآن کے بارے میں بتا رہا تھا. تو اس بندے کا ایٹیچیوڈ اسی ٹائم ہی چینج ہو گیا جب اس کو پتا چلا نا کہ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کری تھیں نا، اور قرآن میں تو 4 ہیں. تو میرے کو تھوڑا پتہ نہیں لگا کہ میں کیسے اس چیز کا جواب دوں. اور اس کے بعد میں نے امام علی علیہ السلام کے بارے میں بھی سرچ کرا. ان کی بھی میرے کو جو حالانکہ انفارمیشن غلط ہو سکتی ہے، شاید کوئی ان کی وائف کی ڈیتھ ہوگی، وہ آئی ڈونٹ وانٹ ڈس ریسپیکٹ، آپ کو ریسپیکٹ نہیں کرنا چاہتا، شاید ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، میرے کو پتہ نہیں رائٹ ورڈ کیا یوز کروں ان کی وفات کے لیے. صحیح ہے، ڈیتھ صحیح ہے. ٹھیک ہے جی. تو ان کی بھی کہتے ہیں 8 شادیاں تھیں. اب پتہ نہیں یہ صحیح ہے کہ غلط ہے، آپ اس پہ کوئی دیکھیں. وہ ایک اس زمانے میں نہیں تھی نا، ان کی شادیاں جو تھیں جو پہلی وائف تھے ان کی وفات ہو گئی. پھر امیر المومنین علیہ السلام کے زمانے میں جنگیں بہت ہوتی تھی تو اس میں لوگ بہت مرتے تھے، اس میں بیوائیاں ہوتی تھیں اور اس میں ان کے بچے ہوتے تھے یتیم. تو ان یتیموں کو پالنے کے لیے، بیواؤں کو پالنے کے لیے کوئی نہیں ہوتا، کوئی سسٹم نہیں تھا. تو بہت سارے لوگوں کو ایسا کرنا پڑتا تھا کہ یتیموں کو پالنے کے. امیر المومنین علیہ السلام نے خود کہا کہ انا ابو الیتامی وزوج الارامل، میں یتیموں کا باپ ہوں اور میں بیواؤں کا شوہر ہوں، کیونکہ ان کو پالنے والا، دیکھنے والا، ان کو دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں تھا. تو اس لیے امیر المومنین علیہ السلام کو یہ کرنا پڑتا تھا. جو 4 سے زیادہ شادی صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت ہے، وہ ان کے لیے مخصوص ہے. ائمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ظاہر میں یہی ہے کہ ان کو 4 سے زیادہ نہیں ہے بیک وقت. البتہ اگر طلاق دے دیں کسی کو یا مثلا ڈیتھ ہو جائے کسی کی تو دوسرا اس کے 3 ہیں، مثلا ایک وفات ہو گئی ہے تو 2 رہ گئے تو 2 مزید کر سکتے ہیں، اس طرح. جی ہاں. اچھا جناب، جب یہ قرآن کا یہ جو ورس پڑھتے ہیں وہ میرج والا ہے نا، اس پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ 1 2 2 3 3 یا 4 4 شادیاں کر سکتے ہیں. اس ورس سے کہیں یہ تو نہیں جیسے ہوتا ہے نا کہ ایک بندہ کسی کے ساتھ، اللہ معاف کرے، اللہ کا تو کوئی اگزامپل نہیں ہے، جیسے کسی کے ساتھ کوئی بات کر رہا ہے، یار 1 2 2 3 3 4 4 کر لو، تو کس 4 پہ سٹاپ کیوں ہے؟ کیسے آپ یہ فگر آؤٹ کر رہے ہو کہ 4 پہ سٹاپ ہو گیا؟ لائک یو نو ہاؤ کین یو سے کہ 4 جو ہے وہ فائنل ورڈ آف گاڈ ہے؟ تو یہ تو مسلمانوں اختلاف ہی نہیں ہے کہ 4 اس کے میں اختلاف ہی نہیں ہے سب مسلمانوں میں کہ 4 سے زیادہ بیک وقت نہیں کر سکتا کوئی شخص. اچھا، اس میں کوئی اختلاف ہی نہیں. اس میں احادیث بھی ہیں، روایات بھی بہت زیادہ ہیں کہ اس آیت سے مراد یہ کہ قرآن تو سبھی کنورسیشن ہے. قرآن جو ہے کنورسیشن کی صورت میں ہے، اللہ تعالیٰ کا ڈائلاگ ہے، اللہ تعالیٰ کا خطاب ہے. تو اس میں اس سے مراد 4 ہیں، اس میں روایات بہت زیادہ ہیں. جی ہاں، دونوں فریقین کا اس میں اختلاف نہیں ہے، شیعہ کا بھی اور مخالفین کا بھی. جی ٹھیک ہے، اوکے.